CIA نے چائلڈ ٹریفکنگ کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ کسی کے پاس کچھ معلومات ہیں تو رابطہ کیا جائے۔ FIA نے شہریوں سے یہ اپیل بھی کی ہے۔ سوشل میڈیا پر بچوں کی سمگلنگ اور اعضاء نکالنے کی خبریں گردش کر رہی ہیں اور FIA نے چائلڈ ٹریفکنگ کی تحقیقات بھی شروع کر دی ہیں۔ کسی کے پاس اگر معلومات ہیں تو FIA سے رابطہ کریں۔ FIA نے شہریوں سے یہ اپیل بھی کی ہے۔ سردار حمید وقت نیوز کے نمائندہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سردار حمید، سوشل میڈیا پر بچوں کی سمگلنگ اور اعضاء نکالنے کے حوالے سے خبریں گردش کر رہی ہیں، FIA متحرک ہوئی ہے، کیا لائحہ عمل اپنایا FIA نے؟ یہ بالکل اسامہ، FIA کی جانب سے آج تحقیقات کا آغاز کیا گیا ہے۔ ایسی خبریں سوشل میڈیا پر سامنے آ رہی تھی جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ معصوم بچوں کو جو ہے ان کے اعضاء جو ہے وہ بیرون ملک سمگل کیے جاتے ہیں اور بچوں کا اغوا کے بعد انہیں بیرون ملک لے جا کر ان کے اعضاء جو ہیں وہ بیرون ملک سمگل کیے جا رہے ہیں۔ اس پر سوشل میڈیا کی ان خبروں پر FIA حکام کی جانب سے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے اور ڈائریکٹر FIA اسلام آباد نے یہ تحریری طور پر اور اپنے ٹیلی فون نمبر بھی دیے ہیں اور اس نے کہا ہے کہ اگر کسی قسم کی اس حوالے سے کوئی اطلاعات موجود ہیں تو فی الفور FIA کے ان نمبر پر رابطہ کر کے معلومات اگر شہریوں کے پاس کچھ معلومات ہیں تو FIA سے رابطہ کیا جائے۔ سردار حمید، تفصیلات کے لیے شکریہ آپ کا۔